کھانسی کا علاج قرآن کی آیت سے۔ سورہ صاد آیت نمبر 20۔ وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ۔ اگر کسی کو کھانسی ہو جائے تو یہ آیت 21 مرتبہ آگے پیچھے درود شریف لگا کر سادہ نمک پر دم کر کے چٹایا جائے۔ اور دوسری آیت یہ بھی بہت ہی کارگر عمل ہے، سورہ یاسین شریف کی آیت نمبر 58۔ سلام قولا من رب الرحیم۔ اس آیت کو 41 دفعہ پڑھ کر پانی میں دم کر کے مریض کو پلائیں، انشاءاللہ العزیز کھانسی سے نجات پا جائیں گے۔ یا تو 41 دفعہ پڑھ کر پانی میں دم کر کے اس آیت کو پئیں، سلام قولا من رب الرحیم، یا سورہ صاد